السلام علیکم پیارے بھائیو دوستو، آج ہمارا چھٹا سبق شروع ہونے والا ہے۔ پانچ سبق ہو چکے تھے، تو اب اس میں کھڑی زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش اور زبر زیر پیش وغیرہ، دو زبر دو زیر دو پیش وغیرہ آئیں گی، تو اس کی مشق ہوگی۔ حمزہ کھڑی زبر آ، میم زبر م، نون زبر ن، آمنا۔ اب جو ہے نا کھڑی زبر پوری پڑھنی ہے اور زبر ہے، میم کے اوپر زبر ہے، اس زبر کو لمبا نہیں کرنا۔ میم زبر ما نہیں پڑھنا، نون زبر نا نہیں پڑھنا، اس کو مختصر پڑھنا ہے۔ حمزہ کھڑی زبر آ، میم زبر ما، نون زبر نا، آمنا۔ حمزہ کھڑی زبر آ، واو کھڑی زبر وا، آ وا۔ اب اس پہ دونوں حرفوں پہ کھڑی زبر ہے، اس کو برابر پڑھنا ہے۔ اب حمزہ کھڑی زبر آ، نون زیر نی، یا زبر یا، تا دو زیر تین، آ نیتن۔ حمزہ کھڑی زیر ای، کھڑی زیر کو اتنا پڑھنا ہے۔ آگے لام کھڑی زبر لا، فا زیر فی، ای لا فی۔ حمزہ زبر یا ای، اب یا جو جزم والی ہے اس کے پیچھے جو حرف آتا ہے اس کے ساتھ ملائی جاتی ہے، تو ایسے پڑھنا ہے۔ حمزہ زبر یا اے نہیں پڑھنا ہے، حمزہ زبر یا ای، نون زبر نا، ای نا، با زیر بی، با زیر بے نہیں پڑھنا، با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بی ہی، جیم زبر الف مد جا، حمزہ زبر ا، جا ا، جیم کھڑی زیر مد جی، حمزہ زبر ا، جی ا، مد والے حرف کو لمبا کرنا ہے۔ جیم پیش واو جو، عین دو زیر عین، جو عین، خو زبر واو خو، فا دو زیر فن، خو فن۔ اب واو کے پیچھے زبر ہے، اس کو مختصر پڑھنا ہے، لمبا نہیں کرنا۔ خو زبر یا خوئی، رودو پیش رون، خوئی رون۔ اب یا کے پیچھے زبر ہے، اس کو بھی لمبا نہیں پڑھنا۔ آگے دال کھڑی زبر دا، واؤ الٹا پیش وو، دال پیش دو، دا وو دو۔ دال کھڑی زبر زا، لام زیر لی، کاف زبر کا، ذالی کا، رو زبر رو، وود پیش واو وو، رو وو۔ موٹا حرف کو موٹا پڑھنا ہے۔ شین زبر الف مد شا، حمزہ زبر ا، شا ا، میم کھڑی زبر ما، لام زیر لی، کاف زیر کی، مالی کی، شین زبر یا شئی، حمزہ دو زیر ان، شئی ان، قو زبر تو، غین کھڑی زبر غو، تو غو۔ اب تو کے اوپر زبر ہے، اس کو لمبا نہیں کرنا، غین کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو پورا پڑھنا ہے۔ تو غو، قو زبر تو، غین زبر واو غو، تو غو۔ اب واو کے پیچھے زبر ہے، اس کو چھوٹا مختصر پڑھنا ہے۔ تو زبر یا توئی، رو دو زبر الف رون، توئی رون، تو بھی موٹا، رو بھی موٹا، یا بریک۔ آگے عین زبر الف ع، دال دو زیر دن، ع دن۔ الف کو اتنا پڑھنا ہے، لمبا نہیں پڑھنا۔ عین زبر ع،
لام خڑی زبر لا على عين زبر يا عي نون دو پیش نون عين فازر يا في حاضر ہی فی ہی یا کے پیچھے زیر ہے اب اس کو تھوڑا زبر والی کے مناسبت سے اس کو زیادہ پڑھنا ہے فی ہی قوف زبر الف قو لام زبر ل قو ل قوف زبر واو قو لام دو پیش لن قول کاف زبر الف کا نون زبر ن کان کاف زبر یا کئی دال دو زبر الف دن کئی دن کاف زبر یا کئی فا زبر ف کئی ف لام زبر واو لو ح دو زیر حن لو حن لام زبر یا لئی سین زبر س لئی س میم زبر الف ما لام دو زبر الف لن ما لن نون زبر الف نا رو دو زبر الف رون نا رون میم زبر الف مد ما حمزہ دو زیر ان ما ان واو زبر یا وی لام دو پیش لن وی لن یا زبر واو یو میم دو زیر من یو من یا زبر یا رو زبر رو ہا الٹا پیش ہو یرا ہو الٹا پیش کو اتنا پڑھنا ہے آگے ہا زبر الف ہا سین زیر سے دال دو زیر دن ہا سی دن ح زبر الف ح فا زیر فی و دو پیش ون حافظن دال زبر الف دا فا زیر فی قوف دو زیر قن دا فقن شین زبر الف شا حاضر ہی دال دو زیر دن شاہدن عین زبر الف ع با زیر بی دال دو پیش دن عابدن اب ہمارا چھٹا سبق ختم ہوا باقی انشاءاللہ ساتویں سبق کے ساتھ ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ